السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ فل کیپ ان کو لگانے لگے ہیں. یہ ہمارے بڑے پرانے اچھے کسٹمر ہیں. ان کے پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی جب ان کو فل کیپ نہیں لگایا تھا, مگر اب ہم ان کو فل کیپ لگانے لگے ہیں. اور ان کی کلمے بھی ہیں, جن لوگوں کی کلمے بھی نہیں ہوتی اور بال نہ ہو, بال خورا ہو, جگہ جگہ سے بال نکلے ہوئے تو ان کو فل کیپ لگایا جاتا ہے. جب فل کیپ لگائیں گے تو پھر دیکھیں ان کو کتنا اچھا اس کا رزلٹ آئے گا. یہ پیغام ان لوگوں کو دے رہے ہیں جن کو فل کیپ کی ضرورت ہے, وہ نیو ہیئر بھی تشریف لائیں اور اپنے پرسنالٹی کو اپ گریڈ کریں. جیسے ان کی پرسنالٹی اپ گریڈ ہوگی, میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں, کافی ساری انفارمیشن آپ کو یہیں سے ملے گی. Whip up my appetite. Don't leave me here.